नमस्कार, सोलापुरनामा 24 न्यूज़ चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने सोलापुर शहर की एक मशहूर व मारूफ तंजीम हमदर्द इंसानियत के संस्थापक अध्यक्ष हाफिज़ महबूब नदाब से हूबहू मुलाकात कराएंगे। सबसे पहले हाफिज़ साहब आपका सोलापुरनामा 24 न्यूज़ चैनल में स्वागत करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तंजीम हमदर्द इंसानियत अब फ़िल वक्त किस मौजू पर काम कर रही है? मैं सबसे पहले आपको, आपकी पूरी टीम को, सोलापुरनामा 24 को बहुत बहुत मुबारक और बधाई देता हूँ। आप एक ऐसे वक्त में सच्चाई को प्रमोट कर रहे हैं, सच्चाई को दिखा रहे हैं और मोहब्बत को आपके चैनल के माध्यम से आपकी ताकत और आपकी बिसात के हिसाब से लोगों के सामने पेश कर रहे हैं। जो वक्त में हर तरफ नफ़रत दिखाई जा रही है, सच को झूठ, झूठ को सच दिखाया जा रहा है, तो ऐसे वक्त में आप जैसे पत्रकारों की, आप जैसे चैनलों की जो इंसानियत के लिए काम करते हो, सच्चाई को सच्चाई दिखाते हो, झूठ को बेनकाब करते हो, ज़रूरत है। और मैं अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करता हूँ कि आपको और आपकी पूरी टीम को अल्लाह ताला खूब बरकत दे और आने वाले रास्ते हमवार करे और हर वो काम आप करें और हर वो काम में अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करे जो इंसानियत को फ़ायदा पहुँचाने वाला हो। जैसा कि आपने सवाल किया, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जिस दिन से तंजीम हमदर्द इंसानियत की बुनियाद डाली गई उसी दिन से तंजीम हमदर्द इंसानियत अपने मकासद को पूरा करने में अपनी ताकत से ज़्यादा काम कर रही है। वैसे हमारे हर महीना बहुत सारी खिदमत खल्क़ की लाइन से काम होते हैं, मेडिकल कैंप्स होते हैं, गरीब बच्चों की शादी में इमदाद होती है, दवाखानों का दौरा होता है, किसी मरीज़ का बिल अगर ज़्यादा हो तो वहाँ पर बातचीत करके डॉक्टरों को थोड़ा बातचीत करके बिल कम करवाना होता है। अब फ़िलहाल जिस कॉन्सेप्ट पर और जिस चीज़ पर हम काम कर रहे वो तंजीम हमदर्द इंसानियत की निगरानी में बिला सूदी कर्ज सिस्टम हम लोगों ने शुरू किया है। हम लोगों को शहर शोलापुर को बचत गट से मुक्त करना है। इससे क्या नुकसानात हो रहे हैं, ये सिर्फ मुस्लिम समाज को नहीं बल्कि हर समाज से, हर तबके से, हर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले औरतों को जो बचत गट में रह कर के पैसा वसूल की हुई है उनसे उनको क्या नुकसानात है। ज़ाहिरी फ़ायदा तो नज़र आ रहा, उसके बातिन क्या नुकसानात है वो पूरा शहर शोलापुर जानता है। तो हम लोगों ने ये इरादा किया और अज़म किया और उसकी एक छोटी शुरुआत हमने कुछ महीने पहले शुरू की कि तंजीम हमदर्द इंसानियत की निगरानी में बिला सूदी कर्ज सिस्टम चालू किया जाए और हमारे दरवाज़े हर उस आदमी के लिए खुले हैं जिसको इंसान होने का नाम और हक़ हासिल हो। हमारे तंजीम के कुछ क़वानीन हैं, अगर वो क़वानीन पर अमल करता है तो उसको बिला सूदी कर्ज हम तंजीम की निगरानी में दिया जाएगा। फ़िलहाल ये कॉन्सेप्ट चालू है। अभी गुज़िश्ता 2 दिन पहले तामलवाड़ी के इलाके में हमारा हिजामा कैंप और ख़तना कैंप भी हुआ। कुछ दिन पहले नई ज़िंदगी के इलाके में मुफ्त मेडिकल कैंप भी हुआ जिसमें 162 के करीब मरीज़ों ने अपना मुफ्त इलाज करवाया और गोलियाँ ली। ऐसे बहुत सारे काम आए, अनगिनत, जिसको गिनवा नहीं जा सकता। सिर्फ हंगामी काम हम लोग आपके सामने पेश कर रहे हैं। अभी एक आइंदा आने वाला एक बहुत बड़ा सेटअप हमारा ये है कि हम शहर शोलापुर में एक ऐसी मस्जिद तामीर करना चाह रहे हैं जो मस्जिद मरकज़ इबादत के साथ मरकज़ इंसानियत भी हो। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में जो काम किया करते थे, यानी मस्जिद ही में गैर मुस्लिमों से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुलाकात किया करते थे। मरीज़ों की इयादत का काम मस्जिदों से होता था। कैदियों को लाकर मिंबरों से बांधा जाता था, हदीसों से साबित किया जा सकता है। यानी तमाम रिफाही फलाही काम मस्जिदों से होते थे। ऐसी ही एक मस्जिद शहर शोलापुर में तामीर करने का इरादा है जिसके मुतालिक कोशिशें, दौड़ धूप, मेहनतें चालू है। इंशाल्लाह बहुत जल्द शहर शोलापुर में एक ऐसी मस्जिद तामीर होगी जो मस्जिद नबवी के तर्ज पर होगी। यानी हर मसलक के लिए, हर मज़हब के लिए उस मस्जिद के दरवाजे खुले रहेंगे। आपके चैनल के माध्यम से मैं गुजारिश करूँ कि इस बड़े कॉन्सेप्ट में, इस बड़े मकसद में हमारा ज़्यादा से ज़्यादा ताउन करें और भरपूर साथ दें। कि दूसरा सवाल ये है कि पिछले कुछ दिन पहले, यानी पिछले हफ्ते, आपका शहर सोलापुर में एक प्रोग्राम हुआ जिसमें हर समाज के लोग थे आपके साथ में। तो उस प्रोग्राम का मकसद क्या था और वो प्रोग्राम की बुनियाद क्या थी? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, वो प्रोग्राम की बहुत चर्चा भी हुई
اور بہت سارا لوگوں کا سپورٹ بھی ملا اس پروگرام میں. وہ پروگرام کا مقصد یہ تھا کہ اب جو مہینہ شروع ہے اردو کا ربیع الاول اور انگریزی کا اکتوبر کا مہینہ، اس آنے والے 9 تاریخ کو 12 تاریخ ہے اردو کی، یعنی اس 12 تاریخ کو اردو کے اعتبار سے 12 تاریخ اور انگریزی کے اعتبار سے 9 تاریخ وہ شخصیت، وہ ذات جنم لی ہے دنیا میں جس کی انسانیت کو ضرورت تھی، مسلمانوں کو نہیں بلکہ پوری انسانیت کو، جس کا نام پروفٹ محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہے. محمد پیغمبر کے دنیا میں آنے سے پہلے کیا ظلم ہوتا تھا یہ مسلمانوں کو تو معلوم ہی ہے، اور جن کے دلوں میں اپنے مذہب سے زیادہ ملک کی پیار و محبت ہے ان لوگوں کو معلوم ہے. عورتوں کو بالکل گری ہوئی نگاہ تو دیکھا جاتا تھا. اگر کسی کا شوہر مر جاتا تو عورتوں کو اس کے شوہر کے ساتھ زندہ دفنا دیا جاتا تھا. کسی گھر میں عورت کا پیدا ہونا ظلم اور ایک غلط چیز سمجھا جاتا تھا، وراثت میں حصہ نہیں دیا جاتا تھا. چھوٹی چھوٹی باتوں پر نسل در نسل، جس کو ہم پیڑھی در پیڑھی کہتے ہیں، لڑائیاں جنگیں چلتی تھی. یعنی ایک انسانیت کو ایک ایسے انسان کی ضرورت تھی جو ظلم کو ختم کرے، انصاف کو عام کرے، جھوٹ کو ختم کرے، سچائی کو پروموٹ کرے اور انسانیت کو انسانیت کا حق دلائے. تو انسان کی ضرورت تھی ایک ایسے شخص کی. اللہ تعالیٰ نے اس ذات کو پیغمبر محمد کے نام سے دنیا میں جنم لیا 12 ربیع الاول کو. تو اس پیغمبر، اس انصاف والے پیغمبر کو جس نے مذہب سے زیادہ انسانیت کو پروموٹ کیا اور انسانیت کو انسانوں کا حق دلایا، اس پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کے سندیشوں کو اور ان کی حدیثوں کو ہم لوگ حدیث کہتے ہیں، الگ الگ ٹاپک پر الگ الگ سندیشوں کو ہم لوگوں نے جمع کیا. اصل آج موجودہ حکومت 2014 سے ہمارے ملک میں گرہن لگेला ہے. ہندو مسلمان کا، مسجد مندر کا، مذہب کی بنیاد پر لوگوں کو لڑانے کا، لڑا کر اپنی سیاست کو مضبوط کرنے کا 2014 سے چالو ہے. اور انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے یہ زیادہ دن گرہن لگنے والا نہیں ہے. جب چراغ بجھنے کا وقت ہوتا ہے تو بہت پھڑ پھڑ آتا ہے. انصاف کا وقت بہت قریب ہے، یہ ہمارے بڑے علماء کرام اور دانشور لوگ کہہ رہے ہیں، اور امید ہے کہ بہت جلد انصاف آئے گا. تو اس پیغمبر کا جنم آئندہ مہینے ہوا تو ہم نے ان کے سندیشوں کو الگ الگ ٹاپک پر نکالا. مثلا تیرا پڑوسی یعنی تیرا شیجاری بھوکا سوئے، اپاسی سوئے، تیری تہجد قبول نہیں ہے. یعنی محمد پیغمبر یہ بول رہے ہیں اگر تو رات بھر نماز پڑھے، اگر لیکن تیرا پڑوسی بھوکا سوتا ہے، تیرا نماز پڑھنا اتنا زیادہ قبول نہیں ہے. راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا صدقہ ہے. ایک عورت یعنی ایک لیڈیز دوسرے لیڈیز کے اور ایک مرد دوسرے مرد کا پرائیویٹ پارٹس یعنی شرم گاہوں کو نہ دیکھے. ایسے کچھ سندیشوں کو، ویسے تو پیغمبر کے سب سندیش انسانیت کو پروموٹ کرتے ہیں اور انسانیت پر ہی ان کی بنیاد اور مبنی ہے، لیکن کچھ سندیشوں کو ہم لوگوں نے نکال کر اس کو ہماری مقامی زبان یعنی ہندی، مراٹھی، انگلش میں اس کو ٹرانسلیشن مطلب اس کا ترجمہ کیا. ان حدیثوں کو بیانرز بنائے ہم لوگوں نے آٹو کے. وہ بیانرز بنا کر کے ہم لوگوں نے ہر پارٹی کے لوگوں کو بلایا تھا. ہمارا گزشتہ بدھ کو پروگرام تھا مرکز مسجد پاس خدوائی چوک میں. اس میں ہر مسلک کے، ہر پارٹی کے، ہر سماج کے لوگ شریک ہو کر انسانیت کو حق دلانے کا ثبوت دیا. اور محمد پیغمبر نے مذہب سے زیادہ انسانیت کو پروموٹ کیا ہے، اس بات کا ثبوت دیا. یہ ہمارا مقصد یہ تھا ان لوگوں کو آج موجودہ حکومت محمد پیغمبر کے کچھ سندیشوں کو، جس کا ایک بیک گراؤنڈ کچھ الگ ہے، اس کو برادران وطن تک غلط طریقے پر پیش کر رہی ہے. ابھی کچھ دن پہلے بی جے پی کے پروکتا نپور شرما نے محمد پیغمبر کی شان میں گستاخی کی. اس کا بولنا یہ تھا کہ محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 سال کی بچی سے نکاح کیا. ارے ہم سے پوچھو نا صاحب، جو جاننے والے لوگ ہیں، جس کو دھارمک گرو کہا جاتا ہے، جس کو مولانا مولوی کہا جاتا ہے، ان لوگوں کو پوچھو آپ، جس کو اسلام کی اتنی زیادہ معلومات نہیں ہے. اگر ان لوگوں کو پوچھیں گے تو آپ وہ لوگ کیا جواب دیں گے؟ ہم لوگوں سے پوچھے. یعنی موجودہ حکومت ویسے کچھ چیزوں کو، جہاد لے لیں آپ. جہاد کی آیتیں اس وقت آج سے 1450 سال پہلے اس وقت کی ضرورت کو سامنے رکھ کر نازل ہوئی ہے. اب اس کا کوئی تعلق مطلب نہیں ہے. یعنی ایسی چیزوں کو جو
بہت ساری انسانیت کو فائدہ پہنچانے والی ہے ان چیزوں کو غلط طریقے پر غیر مسلموں تک پہنچا کر ہندو مسلمان میں دوریاں پیدا کر کے اپنی سیاسی روٹیاں مضبوط کرنا چاہتی ہیں. ہم ان لوگوں کو بتانا یہ چاہتے تھے اس پروگرام کے ذریعے کہ جس پیغمبر محمد پر تم ٹیکا ٹپنی کر رہے ہو, بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہو, اس پیغمبر پر ہمارے پر تو ہے ہی احسان, آپ پر بھی احسان ہے اور پوری انسانیت بھی احسان ہے, اور احسان یاد رکھنا چاہیے. اور محمد پیغمبر نے انسانیت پر وہ احسان کیا ہے جس کو بھولا نہیں جا سکتا اور بھولانا بھی نہیں چاہیے. حق تو یہ ہے. تو بنیادی مقصد یہ تھا کہ دوریا ختم ہو, محمد پیغمبر کا صحیح تعارف لوگوں کے سامنے ہو, محمد پریچے صحیح طریقے پر ہو. پیغمبر کی جینتی کے موقع پر ہم لوگوں نے یہ چھوٹے سے کام کو انجام دیا ہے. اس کے بعد میں آپ سے ایک بہت ہی اچھا سوال کرنے کی میں کوشش کروں گا کہ شہر سولاپور میں آپ جو لوگ کام کرتے ہیں تنظیم کے تعلق سے, آپ کی کمیٹی کے تعلق سے, تو آپ جن لوگوں تک پہنچ کر کام کرتے ہیں یا کسی کو مدد کرتے ہیں یا کسی کے اڑی اڑچن میں جا کر آپ اس کو جو ہے مدد دیتے ہیں, تو ان چیزوں کو آپ سوشل میڈیا پر وائرل کرتے ہیں. تو کچھ لوگوں کا ہم تک یہ میسج پہنچا ہے کہ آپ اگر ان سے کوئی انٹرویو لے تو آپ ان کو یہ سوال پوچھیں کہ آپ اپنے کام کو دکھاوا کیوں کرتے ہیں, وائرل کیوں کرتے ہیں. اس کا آپ کے پاس کوئی جواب ہے؟ یہ میرا دلی سوال تھا, مطلب خوشی بھی مجھے آپ کے اس سوال کرنے پر. بہت اچھا موقع ہے میں کھلے طور پر جواب دوں. جواب دو طریقے کا دیا جا سکتا ہے, ایک قرآن و حدیث کی روشنی میں, دوسرا اس وقت کی ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے. سب سے پہلے دکھانا, یہ قرآن و حدیث کی روشنی میں ثابت کیا جا سکتا ہے. قرآن و حدیث میں آپ دکھا کر صدقہ کرے, تعاون کرے, مدد کرے, تب بھی تمہارے لیے بہتر ہے. اس سے بہتر چھپ کر کے کرنے میں ہے. پہلی بات تو ہمیں قرآن و حدیث اجازت دیتی ہے کہ آپ کھل کر کے صدقہ کر سکتے ہیں. دوسرا مقصد, اگر آپ کھل کر کے صدقہ کریں گے دوسرے لوگوں کو ترغیب ہوگی اس کام کرنے میں, بھئی وہ لوگ بھی کر رہے ہیں ہم بھی کر سکتے. دوسرا مقصد یہ ہے. تیسرا اہم مقصد اخلاص جو ہے نا سادی بھئی, اخلاص جو چھپ کر کرنے میں, وہ فرد پر ہے, جماعت پر نہیں ہے. یہ ایک جماعت ہے کام کرنے والی. اب اکیلے میں اگر میرے ذات کا رقم دے رہا ہوں, میں ایسا دوں کہ دوسرے ہاتھ کو میرے معلوم نہ پڑے, یہ فرد کا مسئلہ ہوا. جب جماعت دے گی پوری جماعت کو معلوم ہوگا, اور جو لوگ تعاون کریں گے ان کو معلوم ہوگا. چوتھی بات یہ ہے کہ ہم جو لوگوں کی امداد اور تعاون کرتے ہیں یہ لوگوں سے مدد کر کے تعاون کرتے ہیں. مثلاً ہم لوگوں نے شہر شولاپور میں دو تین مہینے پہلے بقرعید کے موقع پر ایک اعلان کیا تھا, امداد آپ کی خدمت ہماری فائدہ غریبوں کا. یعنی شہر شولاپور میں قربانی بڑے پیمانے پر ہوتی ہے. ہم لوگوں نے لوگوں سے اپیل کیا کہ آپ کی قربانی کے گوشت کے اصل حقدار آپ کے رشتہ دار ہیں جو غریب ہیں, اور آپ کے محلے کے غریب ہیں, اور آپ کے شہر کے غریب ہیں. اگر آپ نہیں پہنچا سکتے غریبوں تک گوشت, تو گوشت ہمیں دیجیے. ہم اس کے پیکٹس بنا کر ہم لوگ شہر کے اطراف میں, غریبوں کی لسٹ ہمارے پاس ہے, ہم ان لوگوں تک پہنچائیں گے. اب مثال کے طور پر ویڈیو دیکھنے والوں سے یا آپ سے میں نے گوشت وصول کیا اور میں نے پہنچا دیا. اگر میں فوٹو نکال کر اس کو سوشل میڈیا پر یا آپ کے پاس نہ بھیجوں تو اس وقت کسی تنظیم کو, کسی جماعت کو بدنام کرنے کے لیے ایک آسان اور سہل راستہ یہ ہے کہ پیسے اٹھا کر کھاتے. بہت آسان راستہ ہے یہ. اس پر نہ کوئی تحقیق کرتا, نہ کوئی انکوائری کرتا. جس تنظیم پر, جس جماعت پر یہ لیبل لگا پیسے اٹھا کر کھاتے, ختم مسئلہ. لوگ اس کو آسانی کے ساتھ قبول کرتے. ایسا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام ہی چاہ کر بولے کیا کہ یہ چیز بہت جلدی قبول کر لیتے. اچھا, اگر ہم وہ گوشت تقسیم کر کے آپ کو فوٹو نہ بھیجیں یا ان لوگوں کی لسٹ آپ کے پاس نہ بھیجے تو آپ کے ذہن میں کیا آئے گا کہ بھئی دیا میں گوشت کہاں گیا کی, کدھر گیا کی, کیا کھائے کی یہ لوگ اچھے. تو یہ ہوتا. تو اس لیے لوگوں کا تعاون ہے, ہم لوگوں تک دکھاتے ہیں. اور ہر کام ہم لوگ, ویسے تو میں نے شروع میں کہا نا, ہر مہینہ کچھ نہ کچھ کام ہوتے رہتا. ہم صرف ہنگامی کام پروموٹ کرتے. میڈیکل کیمپ ہے وہ پروموٹ کرتے, غریبوں میں گوشت کی تقسیم ہے اس کو ہم لوگوں نے سامنے کیا. ویسے ہم دواخانوں کا بل بہت جنے کا معاف کرواتے. ہم لوگوں نے اب تک نیوز پر لایا کہ
किसी को मालूम भी नहीं होगा। बिलासूदी कर्ज़ हम लोगों ने शुरू किया, अब तक कई लोगों को हमने बिलासूदी कर्ज़ के निज़ाम के मातहत बिलासूदी कर्ज़ दिया, उसको हम लोगों ने लोगों के सामने नहीं लाया। कई गरीब बच्चों की शादी में हम लोगों ने इमदाद की, उसको लोगों के सामने नहीं लाया। कई मसाइल को हम आगे बढ़कर हल करते हैं, उसको हम लोग सब लोगों के सामने नहीं लाते। कुछ काम जिसकी ज़रूरत महसूस होती है लोगों के सामने लाने की, इसलिए हम लाते हैं, वरना क़यामत सुबह अव्वल से और अब तक आइंदा भी हर काम करने वालों पर हर लोगों पर तनकीद हुई है, होती है, होती रहेंगी। अगर वो चीज़ें हम देखते बैठे मायूस होकर अपने घरों में बैठेंगे, काम नहीं कर पाएंगे, इससा अल्लाह बेहतर जानता है हमारी नीयतों को, हम कितने मुखलिस हैं, हम कितना दिल से काम करते हैं, वो अल्लाह ताला बेहतर जानता है, उसको दिखाने की ज़रूरत नहीं है। बस हमारा मकसद ये है, कुरान और हदीस ने हमें इजाज़त दी है। दूसरा मकसद ये है कि हम जमात पर इखलास नहीं है, एक फ़र्द पर है। तीसरा, दूसरे लोगों को तरगीब हो कि हम भी काम करें। चौथा, लोगों का माल, आपका दिया हुआ इमदाद सही जगह पर पहुँची है, ये बताना मकसद है, और कोई मकसद हमारा नहीं है। आखिरी क्वेश्चन आपको ये करने की कोशिश करूँगा कि अभी जिस वक्त ये जो महीना चल रहा है, जैसा कि मुस्लिम समाज के अंदर इस महीने को लेकर बहुत से उत्साहितता होती है कि कोई डीजे या फिर लाइटिंग, ये महीने में ख़ास करके प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का महीना है और मुस्लिम समाज इस महीने को लेकर बहुत खुशियाँ भी मनाते हैं और बड़े बड़े प्रोग्राम होते हैं। तो इस महीने के ताल्लुक़ से तंज़ीम हमदर्द इंसानियत का मैसेज आपका क्या रहेगा? माशाल्लाह, ये भी सवाल बहुत अच्छा है। हालात की, वक्त की ज़रूरत है। मैं इस सवाल से दो जवाब देना चाहता हूँ, एक हमारे मुसलमान भाइयों के लिए, दूसरा आपके चैनल्स के माध्यम से गैर मुस्लिम भाइयों के लिए। मुसलमान भाइयों के लिए संदेश और पैगाम ये है, मेरा ख़ुद का, तंज़ीम की पूरी टीम का, कि पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन, ये हर मुसलमान, चाहे वो नमाज़ पढ़ता हो कि ना हो, सुन्नतों पर अमल करता हो कि ना हो, यानी उसके दिल में इतनी मोहब्बत पैगंबर की ज़रूर है कि वो अपने पैदा होने के दिन से ज़्यादा खुशी उस दिन मनाता है जिस दिन मोहम्मद पैगंबर पैदा हुए। हमको हमारे माँ बाप के पैदा होने से ज़्यादा खुशी उस दिन है जिस दिन हमारे मोहम्मद पैगंबर दुनिया में तशरीफ़ लाए, पैदा हुए। तो इस्लाम खुशियाँ मनाने से मना नहीं करता। अच्छा, मैं यहाँ पर एक बारीक बात कहूँ, मैं कोई फ़िरक़ा वाराना बात नहीं कर रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह बेहतर जानता है मेरी नीयत को, फ़िरक़ा वाराना बात बिल्कुल नहीं है, दिल साफ़ है, अल्लाह को गवार कर बोल रहा हूँ। मैं चाहे किसी मसलक से बिलोंग क्यों ना करता हो, लेकिन ये बात हर मसलक के उलमा, हर लाइन के उलमा इस बात की मेरी तस्दीक करेंगे, तायद करेंगे कि इस्लाम खुशियाँ मनाने से मना नहीं करता। मैंने कहा ना, हमारे पैदा होने से ज़्यादा खुशी अगर हमें किसी मौके पर है तो मोहम्मद पैगंबर के पैदा होने पर है। लेकिन इस्लाम खुशी जब मनाने को कहता है तो उसके एक तरीक़े बताया है। जिस तरह इस्लाम नमाज़ पढ़ने को कहा, उसके तरीक़े बतलाए, रोज़ा रखने को कहा, उसके तरीक़े बतलाए। इसी तरह जब मोहम्मद पैगंबर पैदा होने के जब इस्लाम ने कहा कि खुशियाँ मनाओ आप, तो उसके तरीक़े भी बतलाए। हम तरीक़े इस तरह मनाएं जो कुरान और हदीस जिसकी इजाज़त देता हो। आज उम्मत मुस्लिमा में चंद चीज़ों को, मतलब चंद लोगों को छोड़कर ऐसी कुछ चीज़ें प्रमोट की गई, वो चाहे एक प्लानिंग के तहत हो या भोलेपन के तहत हो, जिससे उम्मत बहुत ज़्यादा खोखला हुई है। फ़र्ज़ चीज़ों को छोड़कर दूसरी चीज़ों पर, जिनके करने में सवाब, नहीं करने में गुनाह है, उन लोगों पर आप मतलब ज़्यादा ध्यान दे रहे। मसलन आपको बोलूँ, नमाज जनाजा है, नमाज जनाजा फ़र्ज़ किफ़ाया है, अगर एक आदमी पढ़ ले तो पूरे मोहल्ले की तरफ काफ़ी है। हो रहा क्या, हम लोग फ़र्ज़ नमाज़ें हमारे मस्जिद के करीब जाकर नहीं पढ़ रहे, मोहल्ले के करीब, लेकिन जनाजा यहाँ से गुलबर्गा जा रहे, पूना जा रहे, मुंबई जा रहे। यानी इस मिसाल से मालूम हो सकता है कि जिन चीज़ों को इस्लाम ने बहुत मजबूती के साथ करने का हुक्म दिया वो छूट रही है हमसे, और जिनके करने में सवाब और नहीं करने में उतनी पकड़ गुनाह नहीं है, वो लोग की जा रही। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जयंती पर, पैदाइश के दिन पर भी यही हो रहा है। खुशियाँ मनाने से मना नहीं है, लेकिन आप खुशियाँ इस्लामी दायरे में रह करके मनाइए। ज़रूरत है इस बात की, मोहम्मद पैगंबर की पैदाइश पर आप रोज़ा रखें। मोहम्मद पैगंबर ने कहा कि मुझ पर दरूद भेजना सबसे ज़्यादा मेरे नज़दीक काबिल क़बूल अमल है, आप ज़्यादा से ज़्यादा दरूद भेजें। ज़रूरत इस बात की है कि हम उनकी जयंती के मौके पर सरकारी दवाखानों का दौरा करें,
وہاں مریضوں میں فروٹ تقسیم کرے جو محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ادیش تھا، اور ننگوں کو کپڑا پہنائے، بھوکوں کو کھانا کھلائے۔ آج برادران وطن کو قریب کر کے محمد پریچے پروگرام لیا کہ محمد کیا ہے، محمد کی زندگی کیا ہے، انہوں نے اپنی زندگی میں کیا کیا۔ اور محمد پیغمبر نے صرف سندیش نہیں دیا ہے، اس کو پریکٹیکل لائف میں کر کے بتلایا ہے۔ یہ کریں، پیغمبر نے ایسا نہیں کیا، کرتے وہ بول کر کے محمد پیغمبر نے صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پریکٹیکل لائف میں کر کے بتلایا ہے کہ میں کیا ہوں اور آپ کو کرنے کا حکم دیتا ہوں، جب میں کیا ہوں تو آپ کے لیے مشکل نہیں ہے۔ تو محمد پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی، لاکھوں کروڑوں درود ہو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر، جس نے پوری انسانیت پر ایک ایسا احسان کیا جس کو بھلایا نہیں جا سکتا۔ اگر محمد پیدا نہیں ہوتے تو ہماری حدیث ہے دعا، مطلب لولاک لما خلقت الافلاک، اے پیغمبر، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے پیغمبر ہمارا مقصد آپ کو بنانا نہ ہوتا تو ہم نہ ابو بکر کو صدیق بناتے، نہ عمر کو فاروق بناتے، نہ عثمان کو غنی بناتے، نہ علی کو حیدر کرار بناتے، نہ چاند بناتے، نہ سورج بناتے، نہ زمین بناتے، نہ آسماں بناتے، نہ کچھ بھی نہیں بناتے۔ اے پیغمبر ہمارا مقصد آپ کو بنانا تھا، اس لیے ہم نے ساری کائنات کو وجود بخشا۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، نہ دریا کی موجوں میں ہوتی روانی، نہ بہتا سمندر میں بےتاب پانی، نہ موسم کی جلوہ فشانی، نہ دنیا کی میٹھی کہانی، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا۔ نہ دور خلافت، نہ صدیق اکبر، نہ فاروق اعظم، نہ عثمان و حیدر، نہ ہوتے بلال اور نہ ہوتے ابو ذر، نہ خالد، نہ حمزہ، نہ طلحہ، نہ جعفر، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا۔ نہ ایمان ملتا، نہ قرآن اترتا، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا۔ تو اس پیغمبر کی پیدائش کا دن ہے، تو ہم لوگ ایسے پروگرامات لیں۔ ہمارا مسئلہ 12 ربیع الاول کے دن ہم صبح میں جو کرنا ہے کر کے شام میں ناچنا، گانا، بجانا، گاڑیوں پر محلوں میں زور زور سے ہارن مارتے گھومنا، یہ اسلام کو بدنام کرنے، محمد پیغمبر کی زندگی کو بدنام کرنے، قرآن و حدیث کو بدنام کرنے والا عمل ہے۔ ہمارے 1 گھنٹے کا عمل غیر مسلم بھائیوں کے دماغ میں یہ بات گھر کر جاتی ہے کہ اس دن ان کے نبی سب سے زیادہ محبت کرنے والے پروفٹ محمد، جس کی دین کی بنیاد انہی لوگوں پر ہے، اس کی پیدائش کے موقع پر یہ لوگ محمد پیغمبر کی پیدائش کے موقع پر یہ لوگ ناچنا، گانا، بجانا کر رہے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے ان کے محمد پیغمبر نے نعوذ باللہ من ذالک انہی چیزوں کو پروموٹ کیا ہوگا اور انہی چیزوں کی دعوت دی ہوگی، تو ان لوگوں کے درمیان میں ایک غلط میسج جاتا ہے، دین کو بدنام کرنے والا میسج جاتا ہے۔ میں آپ کے چینل کے مادھیم سے تمام مسلمانوں سے اپیل کروں کہ ناچنے گانے سے بالکل پرہیز کریں اور وہ کام کریں جو انسانیت کو فائدہ پہنچانے والا ہو۔ اور ایک آخری سندیش دوں، اگر آپ دین کو اپنے عمل سے پروموٹ نہیں کر سکتے، دین کی اشاعت نہیں کر سکتے اور دین کی ایک اچھی پہچان برادران وطن کے سامنے نہیں پیش کر سکتے، اللہ کے لیے خدا را ہم دین کو غیر مسلم بھائیوں کے سامنے بدنام بھی نہ کریں۔ اور دوسرا غیر مسلم بھائیوں کے لیے سندیش یہ ہے کہ آپ جو غلط فہمیاں آپ کے ذہن میں ہمارے متعلق، مسلمانوں کے متعلق، اسلام کے متعلق، محمد پیغمبر کے متعلق ہے، وہ اسلام کی بنیادی جانکاری جس کو مولوی کہتے ہیں، دھرم گرو کہتے ہیں، ان لوگوں سے آپ جانیں، تو یقیناً ہم آپ کو وہ آپ کے ذہنوں میں جو غلط فہمیاں ہیں اس کو دور کرنے کی کوشش کریں گے اور دور ہوگی۔ اور ایسی کوئی چیز ڈھکی چھپی ہوئی نہیں ہے۔ اگر آپ اتنا زیادہ نالج نہ رکھنے والے آدمی سے بات کریں گے تو آپ کو وہ آدمی ویسا آپ کو اطمینان بخش جواب نہیں دے سکتا جس طرح ایک اسلام کا جاننے والا، دین کا جاننے والا جواب دے سکتا ہے۔ تو گزارش ہے مسلمانوں سے کہ ان چیزوں سے پرہیز کریں۔ آئیے ہم ایک ایسا ارادہ کرتے ہیں کہ شہر شولاپور سے پورے ملک بھر میں ایک ایسا میسج جائے کہ محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر 12 ربیع الاول کے دن کسی جگہ شہر شولاپور میں ناچنا، گانا، بجانا، چیخنا، چلانا، گاڑیوں پر گھومنا، کلر اڑانا، یہ بدعات و خرافات نہیں ہوئے ہیں۔ ایک سندیش دیں گے، ہم عزم کریں گے، ارادہ کریں گے تو کوئی مشکل اور کوئی بڑی بات نہیں ہے، انشاءاللہ ہوگا۔ دوسرا سندیش وہی تھا غیر مسلم بھائیوں کے لیے، جو غلط فہمی آپ کے ذہن میں ہے وہ آپ اسلامک اسکالر اور مولوی لوگوں سے آپ جانیں گے تو آپ کی غلط فہمیاں دور ہوگی اور بہت جلد ہمارے گلے، میں نے کہا تھا پروگرام میں اور اب بھی آپ کے چینل کے مادھیم سے کہوں، ہمارے گلے
कल भी खुले थे, आज भी खुले हैं, हमारी मौत की सुबह तक गले खुले रहेंगे। आकर गले लग जाएं, नफ़रतों को ख़त्म करें। मुल्क बहुत नफ़रत में चला गया है। इंसानियत को ज़रूरत है मोहब्बत की, प्यार की, उख़्वत की। हम सब मिलकर प्यार को, उख़्वत को, भाईचारगी को प्रमोट करेंगे, आगे बढ़ाएंगे, तो वो दिन हमें देखना नसीब होगा जो कुछ साल पहले दिन हमारा मुल्क देखता था, इंसानियत देखती थी। ये थे हाफिज़ महबूब नदाफ़, तंजीम हमदर्द इंसानियत के सदर। आज उन्होंने हमारे चैनल के माध्यम से हमारे दर्शकों को एक बहुत ही अच्छा मैसेज दिया है। मैं सोलापुरनामा 24 न्यूज़ चैनल से सादिक शेख, धन्यवाद।